الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم الأمين الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. واه يا مرتبة اے غوث ہے بالا تیرا. واه يا مرتبة اے غوث ہے بالا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلہ تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کیسا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا. وہ عظیم ہستی حضور سیدنا غوث پاک جو شہنشاہ ہے اولیاء ہے، جن کے متعلق علماء فرماتے ہیں غوث اعظم در میان اولیاء چون محمد در میان انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم. غوث اعظم کا اولیاء میں وہ مقام ہے جو پیارے آقا علیہ السلام کا انبیاء کرام میں مقام ہے. حضور غوث اعظم اولیاء کرام کے سردار ہیں. جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے، سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا کے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام ولیوں کے سردار ہیں. وہ عظیم الشان شخصیت ہیں کہ جن کے متعلق آپ اپنے متعلق خود کہتے ہیں فمن فی اولیاء اللہ اسمی ومن فی العلم والتصریف حالی. اولیاء کرام میں کون ہے جو میری طرح ہو. فمن فی اولیاء اللہ اسمی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا مقام عطا فرمایا کہ آپ خود فرماتے ہیں فمن فی اولیاء اللہ اسمی، کون ہے جو ولیوں میں میری مثل ہو. ایسے پائے ناز اللہ کے پیارے بندے ہیں. آج ان کی شخصیت کے ذکر سے ہماری گفتگو محفل کا آغاز ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کی یاد میں جمع کیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سچے مریدوں میں، غلاموں میں، عقیدت مندوں میں، پیروکاروں میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو شامل فرمائے. آج اس موضوع کا میں نے انتخاب کیا ہے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیروں مرشد اور ان کے مشائخ کرام. آدمی جب اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے تو اچھے استاد کو تلاش کرتا ہے. آپ میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو سمجھدار اور ایجوکیشن کی فیلڈ سے وابستہ ہیں، اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، یا جن کے بچوں کو آپ پڑھتا ہوا دیکھتے ہیں تو آپ جانتے ہیں. میں نے بھی یہاں پر آ کے دیکھا ہے اور ہر جگہ بھی ہے. پاکستان میں لوگ اپنے بچوں کو آسٹریلیا پڑھنے بھیجتے ہیں، آسٹریلیا میں جا کے تعلیم حاصل کرتے ہیں، انگلینڈ میں جا کے تعلیم حاصل کرتے ہیں. انڈیا میں بھی یہی ہے، لوگ باہر پڑھنا جاتے ہیں. یہاں پر بھی یہی ہے، ملاوی سے لوگ انگلینڈ پڑھنے جاتے ہیں، انگلینڈ میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، اکثر انگلینڈ میں ہیں. ساؤتھ افریقہ میں بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں. کچھ ہمارے نمازی ہند کے بچے ساؤتھ افریقہ میں اکاؤنٹنگ سیکھتے ہیں. یہ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ استاد اچھا ہوگا تو شاگرد اچھا تیار ہوگا، مشین اچھی ہوگی تو پروڈکٹ اچھا تیار ہوگا، ایئر کنڈیشن اچھا ہوگا تو ہوا اچھی چلے گی، گاڑی کا انجن اچھا ہوگا تو گاڑی اچھی چلے گی. اسی طرح جب پیر و مرشد کامل ہوگا تو مرید بھی کامل ہوگا. جب پیر اچھا ہوگا اور آپ ایک اچھے آدمی کی تلاش کریں گے اور اس کی صحبت اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کا اثر آپ پر جو ہے وہ منتقل کرے گا، اس کا فیض آپ پر ٹرانسفر ہوگا، اس کا اثر آپ پر منتقل ہوگا. بارش ہوتی ہے تو جب شمع ہوتی ہے اور لائٹ جلتی ہوتی ہے تو آپ دیکھیں پروانے سارے آ جاتے ہیں، وہ سارے دیوانے ہوتے ہیں، لائٹ کے عاشق ہوتے ہیں، وہ سارے جمع ہو جاتے ہیں. تو ہر زمانے میں ایسے شمعیں نہیں ہیں، ایسے چراغ اور ایسی روشنیاں رہی ہیں. جب وہ نمودار ہوتی ہیں اللہ کے بندے سارے ان کے پاس جمع ہو جاتے ہیں اور فیض حاصل کرتے ہیں. ادھر ادھر جو ہے ان کے آس پاس گھومتے رہتے ہیں، فیض حاصل کرتے رہتے ہیں اور اس سلسلہ پر چلتا رہتا ہے. یہ مسئلہ فیض حاصل کرنا قرآن پاک نے ہمیں اس کا حکم دیا ہے. سورۃ کہف
آیت نمبر 28 یہ میں تلاوت کی اس کا ایک حصہ اس پر مزید بھی انشاءاللہ میں گفتگو کروں گا. آج اس کا صرف آپ کو اس کی جو ہے آسان ٹرانسلیشن عرض کرتا ہوں. وَصْبِرْ نَفْسَكَ نَفْسَكَ yourself وَصْبِرْ نَفْسَكَ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ ملا لو. بی پیشنٹ وِد دوز پیپل ان لوگوں کے ساتھ مل جاؤ. يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ who call upon their lord in the morning and evening. ان لوگوں کے ساتھ مل جاؤ جو صبح اور شام اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں. يُرِيدُونَ وَجْهَا and seeking his countenance, seeking his pleasure. And یہ اس کو حکم دیا گیا کہ آپ ایسا نہیں کہ نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکات دو, حج دو. قرآن پاک کا یہ حکم ہے کہ اچھوں کے پاس بیٹھو, اچھوں کی صحبت اختیار کرو. اسی لیے آدمی پیر کامل کو تلاش کرتا ہے, رہنما کو تلاش کرتا ہے, گائیڈ اور گائیڈنس حاصل کرنے کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے, مسئلہ پوچھنے کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے. دیکھیے جب آپ کا ڈاکٹری مسئلہ ہوگا, میڈیسن کی فیلڈ سے ہوگا, ڈاکٹر کو تلاش کریں. فزیشن ہوگا, سرجن ہوگا, آئی اسپیشلسٹ ہوگا یا ای این ٹی اسپیشلسٹ ہوگا. اسی طرح آدمی کو روحانی کوئی مسئلہ ہوگا تو کسی روحانی سرجن یا اسپیشلسٹ کو تلاش کیا جائے, کسی عالم دین کو تلاش کیا جائے, شیخ کامل کو تلاش کیا جائے. تو قرآن پاک نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم بیعت کریں, پیر کامل کی تلاش کریں, اور ہمارے بزرگوں نے اسی پر عمل کیا. یہ قرآن پاک کی آیت ہے. یعنی کبھی آپ کے ذہن میں دھوکہ نہ آئے کہ قرآن ہی میرے لیے کافی ہے, میں خود قرآن سے اپنا مسئلہ نکال لوں گا, حدیث سے اپنا مسئلہ نکال لوں گا, ہمیں کسی پیر کی ضرورت نہیں, ہمیں کسی ولی کی ضرورت نہیں. ایسا معاملہ نہیں ہے. یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کافی ہیں, یا حضور کی حدیث کو عربی میں آپ کیسے سمجھیں گے, اس سے مسئلہ کیسے نکالیں گے. مسئلہ آپ نے نکال بھی لیا, اس پر عمل کر کے دکھائیں گے کس طرح. میں آپ کو بتایا کہ سیدھے ہاتھ سے کھانا ہے, یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تین انگلیاں استعمال کی ہیں, لیکن جب تک آپ پریکٹیکل ہوتا ہوا نہیں دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. تو پریکٹیکل یا مسئلہ آپ کو کوئی سمجھائے گا نہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. زکات کے مسائل تو لکھے گئے لیکن آپ کیوں پوچھتے ہیں؟ ہر شخص جو عالم نہیں ہے زکات کے مسائل پوچھتا ہے. کیوں پوچھتا ہے؟ جب تک پوچھے گا نہیں اس کو سمجھ نہیں آئے گا. اسی طرح جب تک آدمی کسی اچھے شخص کی صحبت اختیار نہیں کرے گا اس کے اندر چینج نہیں آ سکتا. یہ قرآن پاک کا جتنے حکم ہے, وَصْبِرْ آرڈر ہے, اللہ تعالیٰ کے انسٹرکشن ہے. And keep yourself وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ those people who call upon their God in the morning and evening. وہ اللہ کے پیارے بندے جو صبح شام اللہ کو پکارتے رہتے ہیں. ایک ہی مقصد ہے, یُرِیدُونَ وَجْهَ اللہ کی رضا پلیزر حاصل کرتے ہیں. صبح شام اسی کام میں لگے رہتے ہیں, بس اللہ ہم سے راضی ہو جائے. ہمیں حکم ہے ان کی صحبت اختیار کریں. اسی طرح قرآن پاک میں ہے, کونوا صادقین اچھوں کے ساتھ رہتے ہیں. تو یہ قرآن پاک کا حکم ہے. اب آئیے اس کی میں تشریح عرض کرتا ہوں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے بڑا تفصیل سے اس پر کلام کیا. آپ فرماتے ہیں, آدمی کتنا ہی بڑا عالم ہو, عامل ہو, زاہد ہو, کامل ہو, کتنا ہی بڑا عالم ہو, اس پر واجب ہے کہ ولی کامل کو اپنا مرشد بنائے, کسی نیک آدمی کو اپنا رہنما بنائے. اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. There is no other alternative without making a guide in understanding the concepts of Islam. اگرچہ وہ عالم ہے لیکن اگر ڈیٹیل میں جانا چاہتا ہے, اگر اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو قرب الہی حاصل کرنے کے لیے اس کو کوئی رہنما چاہیے. پھر مزید اس کی وضاحت کرتے ہیں, مثال دے کر سمجھاتے ہیں کہ پیر و مرشد کی پیر کامل کی ضرورت کیوں ہوتی ہے. آپ سمجھاتے ہیں کہ قرآن اور حدیث میں شریعت, طریقہ اور حقیقت سب کچھ ہے. بتائیں, آپ کی توجہ ہے؟ قرآن اور حدیث میں سب کچھ ہے, شریعت ہے, طریقت ہے, حقیقت ہے, سب کچھ اللہ نے بیان کر دیا ہے. سب سے زیادہ آسان شریعت کے مسائل ہیں, بالکل آسان آسان مسئلے لکھے گئے. بعض وقت بالکل ہی آسان ہے. ان آسان مسائل کا حل اگر آئینہ مستحدین تشریح نہ فرماتے تو ہمیں کیسے پتا چلتا؟ اگر قرآن اور حدیث ہی سب کچھ تھا تو مجھے بتائیں پھر تو اماموں کی ضرورت ہی نہیں تھی. امام ابو حنیفہ نے مسائل کیوں بیان کیے, امام شافعی نے مسائل کیوں بیان کیے, امام بخاری نے حدیث کی کتابیں کیوں لکھی, تمام آئینہ کرام نے اتنی محنت کیوں کی اگر قرآن اور حدیث کافی کر. لیکن اس کی مزید وضاحت کی, مزید وضاحت کی, ہر لوگوں کے ہر زمانے کے لوگوں نے استفادہ کیا تاکہ ان کو دین کی اویئرنیس ہو. تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ جتنے مسائل ہیں اگر ائمہ مجتہدین ان کی تشریح نہ فرماتے تو علماء کو سمجھ نہیں آتا.
اگر علماء مجتہدین تشریح نہ کرتے تو علماء کو سمجھ نہ آتا، اور علماء علماء ائمہ مجتہدین کے اقوال کی تشریح نہ کرتے تو عوام کو سمجھ نہ آتا. یہ پوری ایک چین ہے. قرآن اور حدیث کو سمجھا ہے صحابہ کرام نے، صحابہ کرام سے سمجھا ہے ائمہ مجتہدین نے، ائمہ مجتہدین سے سمجھا ہے مشائخ کرام نے، مشائخ کرام اور بزرگوں نے سمجھا ہے علماء نے. اور اگر علماء اس کو سمجھ کر اچھے طریقے سے بیان نہ کرے تو لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا. تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اسی لیے ہمیں کیا چاہیے، عوام کو چاہیے علماء کے دامن کو تھام لیں، علماء کو چاہیے ماہرین جو بڑے بڑے علماء ہیں ان کی کتابوں کا مطالعہ کرے، اور وہ علماء کو چاہیے وہ مشائخ کی کتابوں کا مطالعہ کرے، مشائخ سے اپنے تعلق کو جوڑ لیں. اور مشائخ کا دامن جو ہے آئینہ خدا کے ہاتھ میں، عوام علماء کا دامن تھامیں، علماء بڑے علماء کا دامن تھامیں، بڑے علماء مشائخ کا دامن تھامیں، اور مشائخ ائمہ مجتہدین کا دامن تھامیں، تبھی جا کر ہمیں ہدایت ملے. یعنی جب کسی سے استفادہ نہ ہو تو فائدہ نہیں، بزرگوں سے تعلق ہونا ضروری ہے. پھر بزرگان دین فرماتے ہیں تیسرا نقطہ، جس نے ہادی کا دامن چھوڑ دیا وہ ان قریب اسے کنویں میں جا کے گر جائے. آپ کہہ رہے تسبیح پڑھتا رہو تسبیح پڑھتا رہو، کبھی زندگی میں ایک ایسا مسئلہ آ گیا کہ آدمی کا ایمان متزلزل ہو جاتا ہے. وہ تفصیل ہے، میں انشاءاللہ جب جنید بغدادی کا ذکر کروں گا، کیونکہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور غوث اعظم کے مشائخ ہیں، پیروں میں آتے ہیں. تو آپ کو ایسا واقعہ ملتا ہے کہ کام شیطان کو دیکھنا چاہتا ہوں، اس سے بات کرنا چاہتا ہوں، اور جب شیطان سے ون ٹو ون بات ہوئی تو آپ کے واقعات میں ایسا ملتا ہے کہ بالکل ایسا پوائنٹ آ گیا کہ میرا ایمان خطرے میں پڑ گیا تھا. وہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے مجھے بچا لیا، اتنے بڑے عالم اتنے بڑے بزرگ. آپ کہیں کہ میں تسبیح پڑھتا رہا ہوں، مجھے کسی شیخ کامل کی کسی پیر و مرشد کی رہنمائی کی ضرورت نہیں، تو ایسا نہیں. زندگی بھر آپ اس کو فالو کرنا ہے، اور اس کو فالو اس لیے کرنا ہے کہ وہ شریعت کو فالو کرتا ہے، اور جب اس کو فالو کروں گا تو وہ شریعت کو فالو کرنے والا بن جاؤں گا اور سیدھے راستے پر میں چلتا رہوں گا. پھر اعلیٰ حضرت بزرگان دین فرماتے ہیں بڑے بڑوں کو شیطان لعین نے، بڑے بڑوں کو شیطان لعین نے اس راستے میں ایسا مارا ہے، ایسا مارا ہے وہ تحت سرا تک پہنچنے ہیں، ساتھ زمین و نیچے پہنچنے. جو اللہ کے نیک بندے تھے، بڑے بڑے مرتبوں پر فائز تھے، لیکن شیطان نے ایسا بہکایا ہے بالکل پستی میں چلے گئے. تیری کیا حقیقت ہے کہ رہبر کامل بغیر رہبر کامل اس میں چلے اور سلامتی سے نکل جائے؟ اسی طرح بزرگ حضرت سیدنا عبد القادر عیسیٰ شاذلی رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام کی محض قرآن پڑھنے سے اپنے نفس کا علاج نہیں کرتے تھے. یعنی ایسا نہیں کہ وہی سنی چند صحابہ نے اور قرآن پاک کی آیتیں دوسروں تک پہنچا دی، دین سمجھ میں آ گیا، نہیں. وہ حضور کی مجلس میں بیٹھتے تھے، پورا پریکٹیکل ایک ایک بات سیکھتے تھے. وہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شفا خانے سے وابستہ تھے، اور رسول پاک ان کے دل کی اصلاح کرتے تھے. انبیاء کرام کا مقصد یہ نہیں کہ صرف اللہ تعالیٰ کا پیغام ڈلیور کر دیا، نہیں. وہی الہی آئی اور اللہ کا پیغام اور میسج آیا لوگوں تک منتقل، نہیں. یتلو علیکم آیاتنا، ہم نے رسولوں کو بھیجا ہے، نمبر ایک، وہ ہماری آیتیں آپ کو پڑھتے سناتے ہیں، ویزکیکم اور آپ کے دلوں کو صاف کر دیتے ہیں، آپ کے دلوں کے جو نور پیدا کرتے چینج. تو جب تک صحابہ کرام بیٹھیں گے نہیں، صرف ایسا نہیں کہ قرآن سن لیا تو سمجھ چلے جائیں گے، نہیں، پورا سیکھنا ہے. آپ کو اپنے اندر چینج لے کر آنا ہے، اور چینج کیسے ہوگا؟ جس طرح صحابہ نے رسول پاک کی صحبت اختیار کی، تابعین نے صحابہ کی صحبت اختیار کی، اولیاء کاملین نے پیر و مرشد کو تلاش کیا، اسی طرح ہر زمانے میں لوگوں کو ضرورت ہے وہ نیک لوگوں کو تلاش کریں، ان کی باتوں کو فالو کریں، اور انہی کے فرامین پر چل کر جو ہے وہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ قرآن اور حدیث کا نچوڑ بنا کے سامنے رکھ دیا ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اسی بات کو دیکھیے کتنے پیارے انداز میں فرمایا، اہدنا الصراط المستقیم کی تشریح بیان فرماتے ہیں، فرماتے تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا. آپ چاہتے ہیں کہ میں خدا کے راستے پر چلوں، تو خدا کے راستے پر کیسے چلیں گے؟ مسجد آتا رہوں بس، مجھے کسی کی ضرورت نہیں، بس میں نے اپنے ماں باپ کو دیکھا نماز پڑھتے ہوئے، میں آ گیا مسجد میں نماز پڑھ لی. آئی ڈونٹ نیڈ اینی ون ٹو سپورٹ می ان مائی لائف ٹو ہیلپ می، آئی ڈونٹ نیڈ اینی ون ٹو گائیڈ می اسپرچولی، مجھے روحانی کی کسی سے ضرورت نہیں. صراط مستقیم علی الصراط، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کر چلے.
وہ بہہ بھی نہیں سکتا جو اولیاء کاملین کی سیرت کو فالو کرے گا. اب آئیے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہم سیرت پر آتے ہیں. تو یہ جو بات ہے وہ خلاصے کے طور پر اس کی کل اس پر انشاءاللہ میں تشریح عرض کروں گا. یعنی حضور غوث پاک نے پیر کامل کو تلاش کیا ہے, ان کے پیر نے بھی کسی پیر کو تلاش کیا, ان کے پیر نے بھی کسی پیر کو تلاش کیا ہے. ہر شخص نے جو آج تک جس کو اللہ نے کوئی مرتبہ عطا کیا ہے بغیر پیر و مرشد اور بغیر رہنما کے اس کو مقام حاصل نہیں ہوا. نگاہ ولی نے وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نہ کتابوں سے نہ قولت سے ہوتا ہے دین پیدا, دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. کسی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھے ہیں یہ تو آدمی کے چینج آ رہے ہیں, ورنہ چینج نہیں آتا. کہتے ہیں میگنیٹ جب میگنیٹک فیلڈ میں جاتا ہے تب کسی کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے. اب میگنیٹ کو آپ دور رکھ دیں اور سامنے کی چیز نہ رکھیں تو اٹریکشن تو نہیں ہوگی, لا آف اٹریکشن تو نہیں ہوگا اس میں. تو آپ دیکھیں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عظیم شخصیت ہے, آپ کے پیر و مرشد کون ہے, آپ کو جو مقام حاصل ہوا خود بخود حاصل ہو گیا. یہ تو ہر کوئی جانتا ہے مادر ذات ولید ہے, یہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا ماشاء اللہ. غوث اعظم متقی ہر آن میں چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں, پیدا مادر ذات ولی ہیں. لیکن جو یہاں پہ یکسر سے آپ دیکھیں سمجھدار ہیں, دوسروں کو بھی دعوت دیں میری بات سنیں, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے صحبت اختیار کی, پیر کامل کو تلاش کیا. آپ کے پیر مرشد کون تھے, ان کا نام مبارک ہے, ان کا نام کیا ہے مبارک, اور ابو سعید ان کی کنیت کے دو نام ہیں, ابو سعید مبارک مخزومی, یہ آپ کے پیر مرشد کا نام ہے. اتنے بڑے بزرگ اور عالم دین ہیں, ان کے القابات میں سے لقب ہے محافظ قواعد الاسلام, اسلام کے پرنسپلز کے محافظ. قطب الاقطاب اپنے زمانے کے سب سے بڑے ولی, قطب الاقطاب سیدنا ابو سعید مبارک مخزومی, ابو سعید مبارک مخزومی قاضی القضاۃ چیف جسٹس. ایسے نہیں کہ بھائی آپ کہیں گے میں نام چیف جسٹس بنا دیا, اس نے چیف جسٹس بنا دیا, یا کوئی بھی چیف جسٹس بن گیا کلیکٹر کا بھی ہوگا. تمام علماء نے اس زمانے میں جس شخصیت کو بغداد کا چیف جسٹس بنایا ہے وہ ابو سعید مبارک مخزومی, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد ہیں. بغداد میں ولادت ہوئی, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد کا تعلق بغداد سے تھا. قبیلہ بنی مخزوم اس ٹرائب صاحب کا تعلق تھا, جس طرح ہمارے یہاں جو ہے مختلف پٹیل برادری ہے, یہ اسی طرح جام نگر ہے, کتیانا ہے, مانڈوا ہے, مختلف ٹرائبس اور مختلف قبیلے اور مختلف علاقے ہوتے ہیں. تو اب بغداد کے تھے لیکن قبیلہ اور خاندان جو تھا بنو مخزوم, اسی کا مخزومی کہلاتے ہیں. ابو سعید مبارک مخزومی مصلح الدین آپ کا لقب ہے, قاضی القضاۃ آپ کا لقب ہے, سلطان العارفین, تمام عارفین اور اللہ کی پہچان رکھنے والوں کو سلطان ہے. تو یہ بغداد میں یہ آدمی پیدا ہوئے. آپ کے والد گرامی کا نام علی بن حسین بغدادی. اب یہ چند پوائنٹ سے عرض کروں گا کیونکہ ان کی تفصیل ملتی نہیں. نمبر ایک, یہ وہ شخصیت ہیں کہ خضر علیہ السلام کے دوستوں میں سے, خضر علیہ السلام کے دوستوں میں سے ہیں. اور آپ جو اللہ تعالیٰ نے مرتبہ عطا فرمایا اس سے پہلے آپ نے تمام علوم کو حاصل کیا, جتنے علوم ہیں تمام کو حاصل کیا. پھر آپ اپنے زمانے کے سب سے بڑے عالم بن گئے اور آپ حنبلی مذہب کو فالو کرتے تھے, ہما وقت اللہ کی یاد میں لگے رہتے تھے, ہما وقت اللہ کی یاد میں لگے رہتے تھے. اور آپ کی توجہ میں اس قدر تاثیر تھی, جس پر توجہ ڈال دیں, جس سے خاص نظر آ جائے کہ اس کی ضرورت ہے, یہ نیک آدمی ہے اور اس پر مزید جو ہے اگر محنت کی جائے تو اللہ کا قرب حاصل کر سکتا ہے, جس پر توجہ ڈال دیں ابو سعید مبارک مخزومی وہ دنیا اور مافیہا سے بے خبر ہو جاتا ہے. یعنی ولی بنانے کے لیے تیار کرنے کے لیے آپ کو دیکھیں مارکیٹ میں اگر سونا لے کر آنا تو سونا ایسے تو نہیں بنے گا, گولڈ نیکلس ایسے تو نہیں بنے گی, ایئرنگ ایسے تو نہیں بنے گا, ڈائمنڈ ایسے تو نہیں بنے گا. وہ تراش خراش کر کے نکلے گا, اس پر جو ہے کٹنگ ہوگی, سارا معاملہ ہوگا, پھر مارکیٹ میں پرزنٹ کیا جائے گا. تو ولی ولایت جو ہے ایسے تو بنتا ہے, بڑا عالم نہیں بن جاتا ہے. لیکن ابو سعید مبارک مخزومی کی یہ شان تھی, جس پہ نگاہ ڈال دیں تو دنیا اور مافیا سے بے خبر ہو جائے, جس سے معانقہ کر لیں, گلے لگا لیں. بعض ایسے جلالی بزرگ ہوتے ہیں وہ ہاتھ ملا کے ہر کسی سے گلے نہیں ملتے. یہ خاص ایک شخصیت ہوتی ہے, یا تو منصوب ہوں گے بہت بڑا درجہ ہوگا, وہ آپ کو اپنے قریب نہیں کریں گے ہاتھ ملیں گے, کیونکہ اگر ہم ان کے قریب ہو گئے تو ہم برداشت نہیں کر سکیں. ایسے ہے میرے ایک ایسے شخص سے ملاقات کی, میں ان کے قریب کیا تو یہ بس وہ دور کر دیں, کیونکہ زیادہ اگر قریب گئے تو ہم پھٹ جائیں گے, ہم برداشت نہیں کر سکیں گے.
ان کا مقام اور لیول جو ہر وقت اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں غرق اور ڈوبے تو ہوتے ہیں. تو ابو سعید مبارک مخزومی حضور ورس و پاک کے جو پیر و مرشد ہیں وہ اگر کسی سے معانقہ کر لے تو دنیا اور معاملہ سے بے خبر اللہ کا ولی بن جاتا ہے. ابو سعید مبارک مخزومی کی یہ شان ہے. آپ کو جو سب سے زیادہ پسندیدہ علم تھا وہ علم مناظرہ تھا, ڈبیٹ, بحث کرنا, جو رد ہم کرتے ہیں جیسے وہابیوں کا ہم رد کرتے ہیں, یہ رد کرنا آپ کو سب سے پسندیدہ تھا. کسی کو باطل عقیدے کو رد کریں, اپنے مذہب کو پروموٹ کریں تاکہ لوگ جو ہیں حق کے قریب آئیں, باطل کا مقابلہ کیا جائے, یہ آپ کو سب سے پسند تھا. یہ حضور غوث پاک کے پیر و مرشد ہیں. کون حضور غوث پاک کے پیر و مرشد ہیں جن کا میں ذکر کر رہا ہوں؟ ان کو یہ مرتبہ کیسے حاصل ہوا؟ کہتے ہیں کہ آپ نے 18 سال اپنے پیر و مرشد کی صحبت میں رہ کر گزارے. آپ کے پیر و مرشد کا نام تھا شیخ ابو الحسن علی بن احمد یا علی بن محمد حقاری, ابو الحسن علی بن محمد حقاری. حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے اپنے پیر و مرشد کی صحبت میں کتنے سال گزارے ہیں؟ سب مل کر کہنے کتنے سال گزارے ہیں؟ 18 سال گزارے. یہ تھے اس زمانے میں یہ پہنچے تھے, حالانکہ خود اتنے بڑے عالم ہیں. آپ نے کہا چیف جسٹس آف بغداد ہیں, لیکن روحانیت اور اسپرچولیٹی کے لیے حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے 18 سال جو ہیں اپنے پیر و مرشد کی صحبت میں گزارے ہیں. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پیر و مرشد کا سب سے بڑا کارنامہ کیا تھا؟ ایک اچھے بزرگ کی پہچان کیا ہے؟ وہ ہمیشہ اگنورنس کو ختم کرتے ہیں, ایجوکیشن اور جو ہے دینیات کو, اسلامک اسٹڈیز کو پروموٹ کرتے ہیں. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد سیدنا ابو سعید مبارک مخزومی کا سب سے بڑا جو کارنامہ ہے, آپ نے بغداد شریف میں سب سے بڑے مدرسے کی بنیاد رکھی. ہی واز دا فاؤنڈر آف دا ٹاپ انسٹیٹیوشن ان عراق, جس کا نام باب العزز ایک مقام ہے, وہاں پر آپ نے مدرسہ بنایا اور مدرسے میں جو ہے آپ خود پڑھاتے تھے. یہ دیکھیں حضور غوث پاک, یعنی عالم ولی کی پہچان اس کے علم سے ہوتی ہے. اب آپ کے ولی کی پہچان جنات اتارنے سے, ولی کی پہچان جو ہے استخارہ کرنے سے. حضور غوث پاک کی میں بات کر رہا ہوں. حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے مدرسے کی بنیاد رکھی, آپ کے پیر و مرشد اس مدرسے میں پڑھاتے تھے, کئی ہزاروں ہزار شاگرد تیار کیے, اور اس مدرسے کی کوالٹی ایسی تھی اس زمانے میں عراق میں اور اس کے آس پاس جتنی ریاستیں تھیں ایسا مدرسہ کہیں تھا ہی نہیں کہ وہاں سے اگر پروڈکٹ نکلے اور عالم دین نکلے وہ بہترین عالم دین اور اللہ کا ولی بن کے نکلتا تھا. حافظ قرآن بھی ہے, عالم دین بھی ہے, قاری قرآن بھی ہے, مفتی بھی ہے, اور اس کی تربیت کی جاتی تھی. ظاہری اور باطنی علوم سے اس کو آراستہ کیا جاتا تھا. پھر حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے وہ مدرسہ حضور غوث پاک کو حوالے کیا. یعنی پہلے یہ ہوتا تھا جب کوئی پیر و مرشد ہوتے تھے تو صرف خلافت نہیں دیتے تھے, خلافت کے ساتھ اپنے دینی علوم کا بھی اس کو وارث بناتے تھے اور مدرسہ اور خانقاہ اس کے حوالے کرتے تھے. تو حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے اپنا مدرسہ حضور غوث پاک کے حوالے کیا. اب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں کئی ریاستیں کر کے, مجاہدے کر کے جو تلاش کرتے ہیں کہ مجھے کوئی پیر و مرشد مل جائے, تو بڑے اس کے واقعات ملتے ہیں. آپ ان کی مجلس میں پہنچے جو بغدادی میں تھے, ابو سعید مبارک مخزومی, آپ ان کی بارگاہ میں آئے. بہت عروج تھا جیسا کہ میں نے عرض کیا, ان کے ہاتھ پر آپ مرید ہو گئے, لیکن اتنی آسانی سے نہیں ہوئے. ایک واقعہ ایسا ملتا ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مجاہدے کیے, بڑے عالم تھے, بڑی محنت کی ہے. ایک بڑا عجیب واقعہ ملے گا جو میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں, غور سے سنیں. آدمی جب اس راستے میں آتا ہے محنت کرتا ہے, جیسے آپ کہیں کہ مجھے میری روزی میں برکت ہو, آپ جتنے بھائی بیٹھے ہیں روزی میں برکت ہو تو فجر کی نماز پڑھنی پڑے گی آپ کو. آپ پابندی سے پڑھیں, مسجد میں آئیں تو خود بخود برکت, محنت کریں گے, جتنی زیادہ محنت کریں گے اتنا فائدہ ہوگا. اللہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات میں ایسے عجیب واقعات سنیں گے تو حیران ہوگا. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی اور وعدہ کیا کہ 40 دن تک میں کچھ نہیں کھاؤں گا, کچھ نہیں پیوں گا, جب تک میرا رب مجھے نہ کھلا دے, میرا رب مجھے نہ پلا دے. اللہ ایک دن گزرا, دو دن گزرے, تین دن گزرے, حضور غوث پاک فرماتے ہیں ایک ہفتہ ہوا, دو ہفتہ ہوا, 30 دن ہو گئے, اب اتنی بھوک کی شدت تھی کہ میں تو نہیں کھا رہا ہوں لیکن اندر سے آواز آ رہی ہے جوع الجوع, یعنی بہت زیادہ بھوک سے میرا حال برا ہو گیا. یعنی میں نے قسم کھائی تھی کہ 40 دن کا میں چلا کروں گا اور کچھ بھی نہیں کھاؤں گا, یہاں تک کہ میرا رب مجھے نہ کھلا دے, میرا رب مجھے نہ ملا دے. اب میرے سامنے کسی نے کھانا رکھ دیا, کھانا رکھ کے چلا گیا, میں نے کہا نہیں, میں تو نہیں کھاؤں گا, پتا نہیں میرے رب نے بھیجا ہے, میرا رب مجھے کھلا رہا ہے, میں تو نہیں کھاؤں گا, میرا دل نہیں مان رہا.
اللہ اکبر. اب اس زمانے کے بزرگ تھے ابو سعید مبارک مخزومی جو آپ کے پیر و مرشد ہیں, وہ جانتے تھے کہ بغداد میں ایسا کوئی اللہ کا نیک بندہ ہے عبد القادر جس کا نام ہے جیلان سے آیا ہے. تو ابو سعید مبارک مخزومی زیادہ پیر اپنے مریدوں کے حال سے واقف ہوتا ہے. تو ابو سعید مبارک مخزومی وہاں سے نکلے اور کہا اے عبد القادر تیرا کیا حال ہے؟ عبد القادر کیا حال ہے؟ کہ میرا نفس تو بڑا بےتاب ہے اور بڑا مسترد ہے, میرا نفس بڑا مسترد ہے بڑا بےتاب ہے, لیکن میری روح اپنے وعدے پر قائم ہے, میری روح اپنے وعدے پر قائم ہے, اور جب تک میری روح اپنے وعدے پر قائم ہے اور اللہ کے انوار و تجلیات میں غوطے لگا رہی ہے, رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے اور میں اللہ کے انوار و تجلیات کو رحمتوں کو نازل ہوتا ہوا دیکھ رہا ہوں, میری روح تو خوش ہے لیکن جو میرا نفس ہے وہ مجھے جو بار بار تنگ کر رہا ہے, لیکن میں اپنے وعدے پر قائم ہوں, میں پورے 40 دن پورے کروں گا. یہاں تک کہ 40 دن پورے ہوئے اور آپ کے لیے بزرگ ہیں ابو سعید مبارک مخزومی کہنے چلو میرے ساتھ میرے گھر پر چلو ساتھ چل کر کھانا کھاؤ. نہیں, جب تک میرا رب مجھے نہیں کھلائے گا میں نہیں کھاؤں گا. یہاں تک کہ اللہ اکبر بزرگان بھی فرماتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام تشریف لائے, حضرت خضر علیہ السلام تشریف لائے اور کہا کہ چلو میرے ساتھ, اور خضر علیہ السلام میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے انہی بزرگ ابو سعید مبارک مخزومی کے گھر پہ لے کر آئے اور ابو سعید مبارک مخزومی کے سپرد کر دیا مجھے. تو ابو سعید مبارک مخزومی میرے پیر و مرشد مجھے مسکرا کر فرماتے ہیں جب میں آیا تھا تو تم نہیں آئے میرے ساتھ, اے عبد القادر تم نے میرے کہنے پر اتفاق نہیں کیا. جب میں تمہیں کہہ رہا تھا میرے ساتھ چلو میرے ساتھ چلو, تم نے میرے کہنے پر اتفاق نہیں کیا اور تم نے جو ہے حد خضر کو آنا پڑا تمہاری وجہ سے, خضر کو آنا پڑا. اور حضرت خضر علیہ السلام تشریف لے گئے اور گویا کہ حضرت خضر علیہ السلام نے آپ کی اسپرچل گائیڈنس کے لیے یا اسپرچل ایلیویشن کے لیے حضور غوث پاک جیسے مرد قلندر کو بھی سپرد کیا ہے ابو سعید مبارک مخزومی کے. آپ اندازہ کریں آدمی کو کس قدر ضرورت ہے قرب الہی حاصل کرنے کی. اس شخصیت کی بات کر رہا ہوں جو پیدا ہوتے ہی خدا کا ولی ہے, جس کے پیدا ہوتے ہی بغداد میں جو ہے لڑکے ہی پیدا ہوتے ہیں باتیں تو آپ نے سنی ہوں گی. تو آپ اندازہ کریں وہ شخصیت 40 دن کا چلا کرے اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھر مزید ترقی کے لیے ابو سعید مبارک مخزومی کے سپرد کیا ہے. ابو سعید مبارک مخزومی اپنے گھر میں لے کر آئے, کھانا کھلایا, پانی کھلایا, پانی کھلانے کے بعد اپنی مسند پر بٹھایا, مسند پر بٹھانے کے بعد اپنا فرقہ اپنی اپنا جو ہے جبا پہنایا اور جبا پہنانے کے بعد جو ہے پہنایا اور پھر کئی سالوں تک حضور غوث پاک اپنے پیر و مرشد کی صحبت میں رہے. اور کیا شان تھی اس زمانے میں پیروں کی, اس زمانے میں تو مرید پیر کے انتظار میں ہوتا ہے کہ مرید میرے پاؤں دبائیں, مرید میری مالش کریں, مرید لا کے تحفے دیں. اللہ اکبر. حضور غوث پاک فرماتے ہیں میرے شیخ طریقت جو لقمہ میرے منہ میں ڈالتے تھے ہر لقمہ میرے سینے کو نور سے بھر دیتا تھا. میرے پیر و مرشد جو لقمہ میرے منہ میں ڈالے کا مجھے اپنے ہاتھوں سے کھلاتے تھے, اپنے ہاتھوں سے کھلاتے تھے اور اس طرح میری قسم کو انہوں نے توڑا ہے. اور جو کس طرح جو ہے جب تک میرا رب مجھے نہ کھلا دے تو گویا کہ جب حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ میرے پیر و مرشد نے مجھے پہلا لقمہ کھلایا, مجھے پانی پلایا ہے, کہ جب انہوں نے کھانا کھلایا ہے وہ کھانا ایسا تھا کہ ہر لقمے سے میرے سینے کے اندر نور معرفت کا اضافہ ہو گیا. تو یہ آپ کی تربیت تھی کہ حضور غوث پاک کو آپ نے خلافت عطا فرمائی اور آپ کے سب سے بڑے خلیفہ ابو سعید مبارک مخزومی کے کئی ہزاروں مریدین تھے, ان میں سب سے جو بڑے مرید اور خلیفہ اکبر اور سب سے پائے کے جو شاگرد اور مرید ہیں وہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہستی ہے. اور پھر آپ کو جو خرقہ خلافت عطا کیا وہ تو بعد کی بات ہے, جب آپ صحبت میں آیا کرتے تھے اور کئی پرانے پرانے مرید بیٹھے رہے تھے. جیسے آپ مسجد میں آ رہے ہیں, آپ کو ایک دن ہوا ہے, میرے چاہنے والے بھائی اتنے مہینوں سے آ رہے ہیں, سالوں سے آ رہے ہیں, ان سے میرا پرانا تعلق آپ سے نیا تعلق ہے اور میں آپ سے بڑی محبت کر رہا ہوں, تو لوگ کہیں کہ یہ کیا بات ہے, ہم لوگ اتنے عرصے سے محبت کر رہے ہیں, آج ان سے ایک ہی دن میں اتنی محبت ہو گئی. تو حضور غوث پاک کے پیر و مرشد نے تمام مریدوں سے کہا اس نوجوان کا قدم ایک دن تمام ولیوں کی گردن پر ہوگا اور اس زمانے کے تمام اولیاء اس کے آگے اپنی گردنوں کو جھکا دیں گے. اس نوجوان کا قدم, ابھی تو نوجوان ہے لیکن اس کا قدم اپنے زمانے کے تمام ولیوں پر ہوگا اور تمام ولی اس کے آگے اپنی گردنوں کو جھکا دیں گے. پھر حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر مزید وہ صحبت میں بیٹھتے. دیکھیں تربیت کی ضرورت ہے, اصلاح کی ضرورت ہے,
اور پھر آپ کے پیر و مرشد نے جب آپ کو اپنا جھپا دیا ہے تو ساتھ میں فرمایا اے عبد القادر یہ خرقہ جو تمہیں دے رہا ہوں یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو دیا تھا, حضرت علی نے خواجہ حسن بصری کو دیا تھا, خواجہ حسن بصری نے بعد والوں کو دیا تھا, انہوں نے ان کو دیا, انہوں نے ان کو دیا, مجھے میرے پیر و مرشد شیخ ابو الحسن علی بن حکاری نے دیا, ان کو ان کے پیر و مرشد شیخ ابو یوسف شیخ ابو الفراد یوسف بن عبداللہ تردوسی نے دیا اور ان کو میرے پیر و مرشد کو ملا اور میرے پیر و مرشد نے مجھے دیا. یہ فرقہ خلافت جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منتقل ہوتا ہوا آ رہا ہے عبد القادر یہ امانت تمہارے سپرد کر رہا ہے. پھر ایک روایت ایسی ملتی ہے سبحان اللہ, جیسے کہ اعلیٰ حضرت کے پیر و مرشد ان پر ناز کرتے تھے, ان پر فخر کرتے تھے, تو ایسا بالکل بات جملہ جو ہے حضور غوث پاک کے پیر و مرشد بھی فرماتے ہیں, اپنے مرید کے مطابق فرماتے ہیں شیخ عبد القادر نے خرقہ مجھ سے پہنا, شیخ عبد القادر نے خرقہ جو ہے مجھ سے پہنا, میں نے ان سے اور انہوں نے مجھ سے تبرک حاصل کیا. یعنی مرید بھی ایسا ہے کہ جس کے پیر و مرشد کہیں کہ میں نے اس سے تبرک حاصل کیا ہے اللہ اکبر. اور حضور غوث پاک یہ حقیقت بیان فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے وہ جبہ پہنا ہے مجھ پر انوار و تجلیات کا نزول ہونا شروع ہو گیا. تو یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد ہیں. ان کا وصال ایک جگہ مجھے ملا سات محرم کو ہوا, ایک جگہ ملا کہ سات شعبان کو ہوا, 513 ہجری, یعنی آپ سمجھ لیں کہ اس وقت حضور غوث پاک کی عمر تقریباً 43 ایئرز ہوگی. حضور غوث پاک نے بڑی لمبی عمر پائی, میں آخر عرض کروں گا میرے مطالعے میں سمجھے کہ 90 پلس عمر ہے حضور غوث پاک, اراؤنڈ 90, لیکن حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی عمر 43 ایئرز تھی. تو آپ کے پیر و مرشد کا وصال ہوا 20 اپریل 119 تقریباً آج سے سمجھنے کے 1000 سال 900 سال پہلے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد کا وصال ہوا. اور یہ حضور غوث پاک کے جو پیر و مرشد ہیں ان کو ابو سعید کے نام سے پہچانا جاتا تھا. ان کے پیر و مرشد کا نام شیخ ابو الحسن علی بن احمد حکاری. ان کا میں دو تین پوائنٹ ذکر کرتا ہوں پھر میں گفتگو ختم کرتا ہوں. یعنی حضور غوث پاک کے پیر و مرشد کا آپ نے ذکر سنا, ان کے پیر و مرشد اللہ اکبر وہ عظیم ہستی ہیں جن کے متعلق آتا ہے کہ سائم الدہر قائم اللیل. ان کا نام ابو الحسن علی بن احمد حکاری, ابو الحسن علی بن احمد حکاری, ابو الحسن کیا نام ہے, ابو الحسن علی بن احمد حکاری. ان کے متعلق ہے سائم الدہر قائم اللیل, یعنی پوری زندگی روزہ رکھ کر ہی گزاری ہے. اللہ اکبر, اب اندازہ کریں صرف جن دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے سال کے 5 دن ہیں, اس کے علاوہ پوری زندگی روزوں میں گزاری ہے. نمبر ایک, پوری زندگی ایسی گزری ہے کہ راتوں میں قیام کیا ہے قائم اللیل ہے. نمبر تین, عشاء کی نماز کے بعد ہمیشہ 2 دفعہ قرآن پاک ختم کیا ہے, نماز تہجد سے پہلے 2 دفعہ قرآن پاک ختم کیا ہے, اور زندگی بھر روزہ رکھا ہے. افطار کب کرتے تھے؟ افطار کے متعلق شیخ ابو الحسن علی بن احمد حکاری کے واقعہ میں آتا ہے 3 دن کے بعد ایک لقمہ کھا کر افطار کرتے تھے. اللہ اکبر, یہ مجاہدیں یہ ریاضتیں کی ہیں بزرگوں. اب آدمی کہے میں تہجد نہ کروں, عوامی نہ کروں, میں جنات اتار دوں, ایک تعویذ پر تعویذ دوں گا, $1000 لوں گا, $100 لوں گا, مجھے استخارہ کرنا ہے, دکان لینا میرے لیے صحیح کہ نہیں, $100 دیں ٹھیک ہے وہاں کام ہوں, یہ کون سا استخارہ ہے؟ آپ کہنے ملازم آ کر میں پاکستان سے آیا ہوں, انڈیا سے آیا ہوں, آپ کا کام کر دوں گا, ایک تعویذ تو ہے ادھر مسجد میں, آپ آپ کا میں نام رکھوں گا استخارہ کا, یہ کون سا استخارہ بھائی؟ تم پوری رات قرآن نہیں پڑھتے ہو, تم استور جو ہے نمازیں نہیں پڑھتے ہو, دین کا مسئلہ تم سے پوچھو, دین کا مسئلہ تم کو نہیں آتا ہے. حضور غوث پاک کے دادا مرشد کا میں ذکر کر رہا ہوں, 40 سال جبل حکار میں آپ نے چلا کیا ہے, 40 سال پہاڑ کے اندر چلے گئے, 40 سال جبل حکار, اسی پہاڑ کی وجہ سے آپ کو جو ہے یہ بغداد میں جگہ حکار پہاڑ ہے وہاں پر حکار کے نام سے, وہاں پر آپ نے 40 سال چلے میں گزارے ہیں, 40 سال کے بعد وہاں سے نکل کر آئے. تو یہ ان کی شخصیت تھی جو ہے یکم محرم الحرام 486 ہجری میں وصال ہوا. ان کا نام ابو الحسن علی بن احمد حکاری ہے, کئی ملکوں کا سفر کیا ہے, اتنا بڑا مقام حاصل. چلہ کرنے سے پہلے کہتے ہیں کہ یہ بغداد میں موصل میں پیدا ہوئے. موصل کون سی جگہ ہے؟ بغداد سے نارتھ کی سائڈ پہ 400 کلومیٹر آگے جگہ ہے موصل. تو حضور غوث پاک کے دادا مرشد جو ہیں موصل میں پیدا ہوئے. آپ کا لقب شیخ الاسلام ہے, آپ کی جو کچھ عبادتیں میں نے ذکر کی ہیں کہ 3 دن کے بعد افطار کرتے تھے, ہر رات میں 2 دفعہ قرآن پاک ختم کرتے تھے, لیکن یہ ساری محنت کرنے کے بعد عبادت پاک میں کی,
آپ کے مطابق ہے کہ آپ نے علم حاصل کرنے کے لیے بغداد سے مکے کا سفر کیا ہے, بغداد سے مصر بھی گئے ہیں, بغداد سے مکے شریف گئے ہیں, کئی علماء سے علم دین حاصل کیا ہے. تو یہ وہ شخصیت ہیں جو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دادا مرشد ہیں اور ان سے کئی لوگ انسپائر ہوئے ہیں. حضور غوث پاک کے دادا مرشد کہتے ہیں, امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ حضور غوث پاک کے دادا مرشد سے متاثر ہیں, امام غزالی. دوسری شخصیت امام بہتی, تیسری شخصیت شیخ ابو الحسن فرقانی. کہ ان تینوں بزرگوں نے جو ہے حضور غوث پاک کے دادا مرشد ابو الحسن علی بن احمد حکاری سے فیض حاصل کیا ہے. تو آج کی نشست میں جو میں نے گفتگو کی ہے, مجھے ایک اور ان کے پیر و مرشد کا ذکر کرنا تھا لیکن چونکہ وقت زیادہ ہو گیا تو ان کا ذکر کل کروں گا انشاءاللہ. تو آپ کی خدمت میں جو میں نے عرض کیا, اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے شجرے میں اس کو یوں ذکر کیا ہے, بل فراخ کا صدقہ, بل فراخ کا صدقہ کر غم کو فراخ. پہ تین شخصیت ہے, ایک بل فراخ کا ذکر میں انشاءاللہ کل کروں گا. بل فراخ کا نام ہے یوسف بن عبداللہ تردوسی, ان کا نام بل فرا کے نام سے مشہور ہے. تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ دعا مانگتے ہیں, بل فرا کا صدقہ کر غم کو فراخ, دے حسن و ساتھ. آج ہم نے دے حسن و ساتھ سے گفتگو شروع کی, دے حسن و ساتھ بل حسن اور بل سعید ساتھ ذات کے واسطے, مجھے حسن دے مجھے ساتھ دے. یہ آپ کو شعر کب سمجھ آئے گا جب آپ کو استاد زمن شہنشاہ سخن مولانا حسن رضا خان صاحب اعلیٰ حضرت رحمٰ کے بھائی ہیں وہ دعا کرتے ہیں, تو حسن کو اٹھا حسن کر کے. آپ کا نام کیا حسن ہے, تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو حسن کو اٹھا حسن کر کے, وہ محل خیر خاتمہ یا رب. میرا نام حسن ہے, اللہ تعالیٰ تو مجھے حسن کر کے اٹھا, یعنی اچھا کر کے اٹھا, میرا خاتمہ بھی خیر ہو. تو حسن کو اٹھا حسن کر کے, وہ محل خیر خاتمہ یا رب. تو ان بزرگ جو دو بزرگ کا آپ نے ذکر سنا ہے, ایک بزرگ غوث پاک کے پیر و مرشد ہیں جن کا نام ابو سعید مبارک مخزومی ہے, اور ابو سعید مبارک مخزومی کے پیر و مرشد ہیں ابو الحسن علی بن احمد یا علی بن محمد حکاری. تو اعلیٰ دعا فرماتے ہیں, تو ابو سعید کا صدقہ, سعید کا معنی سعادت مند, ابو سعید کا صدقہ مجھے سعادت مند بنا دے, مجھے نیک بنا دے. ابو الحسن کا صدقہ, حضور غوث پاک کے دادا مرشد کا صدقہ, تو مجھے بھی اچھا کر دے. بل فراخ کا صدقہ, کر غم کو فراخ دے, حسن و ساد دے حسن و ساد, بل حسن اور بل سعید ساتھ ساتھ کے واسطے. اللہ تعالیٰ ان دونوں بزرگوں کے مزاروں پر, ان دونوں بزرگوں کا مزار عراق میں بغداد شریف میں, اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پیر و مرشد ہیں, اللہ والوں کی کیا شان ہے سبحان اللہ, زندگی بھر وہ مدرسے میں گزارتے ہیں. کہتے ہیں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر و مرشد ہیں, جس مدرسے کی بنیاد رکھی ہے اسی مدرسے کے صحن میں آپ کا مزار شریف موجود. تو آپ کی زندگی کا مقصد یہی تھا کہ مدرسے سے باہر نکلنا ہی نہیں, اسی مدرسے میں خانقاہ نہیں, وہی مدرسہ آپ کی خانقاہ ہے, اور آپ کا مزار شریف آج بھی بغداد میں اسی مدرسے کے صحن میں, باب العزت جو آپ نے مدرسہ رکھا تھا, یعنی غسل بھی مدرسے میں کیا گیا, جنازہ بھی اسی مدرسے کے باہر آس پاس ہوا, اور تدفین بھی اسی مدرسے میں ہوئی. یعنی لوگوں کو یہ پیغام دیا ہے, ہم ولایت کا دعویٰ کرتے ہیں, لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں, لیکن یہ ساری منزلیں اگر کہیں سے ملے گی تو مسجد اور مدرسے کے راستے سے ملیں گی. اللہ تعالیٰ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشائخ, خاص کر جن کا ہم نے ذکر سنا ہے, ابو سعید مبارک مخزومی اور ابو الحسن علی بن احمد حکاری, اللہ تعالیٰ ان پر اپنی کروڑ رحمت اور رحمت نازل فرمائے, ان کے صدقے ہم سب کو اللہ تعالیٰ سعاد بھی کر دے حسن بھی کر دے. سلام سلام.